بینی سوہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے بینی سوہانی صبحوں میں ٹھنڈک جگر کی ہے کلیاں کھلی دلوں کی عمل پری ہے یہ بارش کدھر کی ہے ہم گرتے کعبہ پھرتے تھے کل تک اور آج ہم پر نثار ہے یہ ارادت کدھر کی میرا راج کا سما گئے کہاں زاہدوں کرسی سے اونچی کرسی اسی پاک در کی ہے تیبہ میں مر شہر شفاعت نگر کی ہے منگتا کا ہاتھ اٹھتے گے دادا کی دین تھی منگتا کا ہاتھ اٹھتے گے دادا کی دین تھی دوری وہ بولو عرض میں بس ہاتھ بھر کی گئی سارے سنی بولو ہم مانگے یہ مانگے جائیں گے موما کی پائیں گے بولو مانگے گے مانگے جائیں گے موما کی پائیں گے سرکار حاجت اگر کی ہے لب واہ ہے آنکھیں بند ہے پھیلی ہے جھولیاں لب واہ ہے آنکھیں بند ہے پھیلی ہے جھولیاں کتنے مزے مزے کے تیرے پا کے در کی ہے اتنے مزے کے تیرے پا کے در کی ہے مولا علی مولا کائنات کی نماز عصر اور صدیق اکبر کو وہ سانپ کا ڈسنا اللہ اکبر دونوں میں تعظیم مصطفیٰ ہے دونوں موضوعات میں تعظیم امام فرما رہے ہیں مولا علی نے باری تیری نیند پر نماز وہ بھی عصر جو سب سے اعلی خطر کی ہے سیدھی بل کے غار میں جا اس پہ دے چونکہ اور حفظ جا تو جانے روزے قدر کی ہے ہاں تو نے ہاں تو نے ہاں تو نے ہاں تو نے
کو جان انہیں پھیر دی نماز پر وہ تو کر چکے تھے جو کرنی بشر کی ہے ثابت ہوا کہ جملہ فرائض فروع ہے اصل اصول بندگی سمیز یہی بھی بر کی ہے امام فرما رہے امام فرما رہے اپنا اپنا شرف شرف دعا سے ہے باقی راہ قبول یہ جانے ان کے جو آج جھولیوں میں گدایا نیدر کی ہے کعبے کا نام تکنا لیا طیبہ ہی کہاں بولو سبحان اللہ سبحان اللہ ایک عاشق رسول سے پوچھتے ہیں بھئی کہاں جا رہے ہو کہتے ہیں مدینے جا رہا ہوں کہا مکہ نہیں جاؤ گے کہا جائیں گے نا کہا پھر کہاں جا رہے ہو کہا مدینے جا رہے ہو کہا عمرہ نہیں کرو گے کیا کہا کریں گے الحمدللہ کہا پھر کہاں جا رہے ہو کہا مدینے امام فرما رہے کعبے کا نام تکنا لیا طیبہ ہی کہاں پوچھا تھا ہم سے جس نے کہ نوبت کے در کی ہے سن لو کسی کے دل میں کسی کے دماغ میں خیال آ رہا ہو اس کو اعلیٰ حضرت بتا رہے ہیں ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دی جانا چاہتا ہے وہ بولے ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیے بولو ان کے طفیل حج بھی خدا نے کرا دیے اصل مراد حاضری اس پاک در کی ہے اصل مراد حاضری اس پاک در کی ہے ماہ مدینہ اپنی تجلی عطا کرے یہ گھلتی چاندنی تو پاغر دو پاغر کی ہے سنگی وہ دیکھ پا دے شفاعت دے ہوا یہ آبرو رضا تیرے دامان میں ترکی ہاں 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 یہ آبرو